بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس محبت میں کھونے کا ڈر نہ ہو وہ محبت سچی نہیں ہوتی۔ جب کسی بچے کو نیا نیا کھلونا ملتا ہے تو وہ اسے سنبھال کر رکھتا ہے، اپنا جی بہلاتا ہے، پھر جب وہ کھلونا ٹوٹ جاتا ہے تو پھر وہ اس کی جگہ نیا دوسرا کھلونا لے آتا ہے اور پرانے کھلونے کی طرف دیکھتا تک نہیں، کہیں دور پھینک دیتا ہے۔ اور کچھ لوگ کسی کے لیے وہی ٹوٹا ہوا پرانا کھلونا ہوتے ہیں۔ خوشی وجود کی ضرورت ہے اور غم شعور کی۔ خوبصورت عورت کو زیادہ عقل کی ضرورت نہیں ہوتی۔ غیر عورت جب کسی مرد سے ہمدردی دکھاتی ہے تو اس کا صرف ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ وہ اس مرد کی توجہ حاصل کر سکے، کیونکہ وہ اس سے محبت کرتی ہے۔ بولنا عورت کا عیب نہیں، برداشت کرنا مرد کا امتحان ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ من پسند شخص آپ کے سکون کی وجہ ہوتا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ من پسند شخص ہی آپ کی بے سکونی کی واحد وجہ ہوتا ہے۔ محبت کا عذاب جسم سے زیادہ روح کو سہنا پڑتا ہے، کیونکہ جسم تو کسی حد تک اذیت برداشت کر لیتا ہے مگر روح اپنی ناقدری برداشت نہیں کرتی۔ اگر آپ عورت کی آنکھوں میں دیکھو اور وہ شرما کر آنکھیں جھکا لے تو عین ممکن ہے کہ وہ تمہیں پسند کرتی ہے۔ وقت سب کے پاس ہوتا ہے، بس دلچسپی نہیں رہتی، ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ گھنٹوں باتیں کرنے والوں کے پاس اب میسج کرنے کا وقت بھی نہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔